खबर सामने आ गई है। बाबर आजम ने कप्तानी से इस्तीफा दे दिया है। बाबर आजम एक तवील अरसे तक तीनों फॉर्मेट के कप्तान रहे, यानी कि टेस्ट, टी20 और वनडे, लेकिन उसके बाद हालात कुछ ऐसे हुए कि उन्होंने सिर्फ व्हाइट बॉल का कप्तान बनना गवारा किया और उन्होंने टेस्ट छोड़ दी, जिसके बाद टेस्ट जो है वो ईशान मसूद पे को जिम्मेदारी दी गई। इससे कबल भी बाबर आजम को एक दफ़ा हटाया गया, फिर शाहिनशाह अफरीदी को लाया गया, फिर शाहिनशाह अफरीदी को कुछ अरसे बाद हटा के दोबारा बाबर आजम को लाया गया। खुदा के वास्ते इस वक्त मैं उन स्टेट्स में नहीं जाऊंगा जिनसे सोशल मीडिया भरा पड़ा है कि बाबर आजम की कप्तानी में इतने मैच, 83 वनडे खेले, इनमें से 48 जीते, ये तनासुब रहा, इतने टी20 खेले। बाबर आजम ने जो स्टेप डाउन करा मेरे हिसाब से बड़ा ही सेंसिबल डिसीजन है। और ये इंडिया का जो वर्ल्ड कप हुआ था ना 50 ओवर वाला, उसके फ़ौरन बाद उसको स्टेप डाउन कर देना चाहिए था। इससे पाकिस्तान क्रिकेट को भी फ़ायदा होगा और ख़ुद बाबर आजम को भी बहुत फ़ायदा होगा। जो सोशल मीडिया पे ट्वीट किया है बाबर ने कि अपने फैंस के लिए, तो मेरे ख्याल है फैंस को भी अब थोड़ा सा इत्मीनान करना चाहिए कि टेंशनें लेते थे बाबर की वजह से, कप्तानी नहीं तो बैटिंग नहीं तो फिर। अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही ज़बरदस्त फैसला किया है बाबर आजम ने कैप्टनसी से रिज़ाइन करके वाइट बॉल क्रिकेट की, और बहुत मज़ा इस वजह से मुझे आया। बड़े तुरम खान सारे बनते थे, उसके ख़िलाफ़ लगे हुए हैं, दुकानें चमका रहे हैं, मतलब यानी बोलते थे जी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बाबर आजम के दोनों हाथों के अंदर है। चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड को उसने अपने हाथों में रखा हुआ है। पाकिस्तान की क्रिकेट बाबर आजम चला रहा है। पाकिस्तान की क्रिकेट बाबर आजम ने बर्बाद कर दी है। पाकिस्तान की टीम को बाबर आजम ने बर्बाद कर दी है। बस यही लारे लपे लगाए हुए थे। उसकी वजह यह है क्योंकि वो घास नहीं डालता था मीडिया के लोगों को। डाउन करा मेरे हिसाब से बड़ा ही सेंसिबल डिसीजन है। और ये इंडिया का जो वर्ल्ड कप हुआ था ना 50 ओवर वाला, उसके फ़ौरन बाद उसको स्टेप डाउन कर देना चाहिए था। इससे पाकिस्तान क्रिकेट को भी फ़ायदा होगा और ख़ुद बाबर आजम को भी बहुत फ़ायदा होगा। जो सोशल मीडिया पे ट्वीट किया है बाबर ने कि अपने फैंस के लिए, तो मेरे ख्याल है फैंस को भी अब थोड़ा सा इत्मीनान करना चाहिए कि टेंशनें लेते थे बाबर की वजह से, कप्तानी नहीं तो बैटिंग नहीं तो फिर स्लिप कैचिंग, हर टेंशन होती थी। लेकिन अब जो बात कहने जा रहा हूँ वो ज़रा गौर से सुनिएगा। अक्टूबर स्टार्ट हो गया, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 3 महीने पाकिस्तान में और स्टेप डाउन होंगे। क्या कहा? और स्टेप डाउन होंगे, चाहे वो पॉलिटिकली हो, चाहे वो स्पोर्ट्स कल्चर में हो। बाबर आजम की सूरत में आपको पहला स्टेप डाउन नज़र आया है, और ये उसने बहुत ही ब्रेव फैसला किया है। गैरी क्रिस्टन साहब मास्टरमाइंड हो सकते हैं पीछे इसके। अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही ज़बरदस्त फैसला किया है बाबर आजम ने कैप्टनसी से रिज़ाइन करके वाइट बॉल क्रिकेट की, और बहुत मज़ा इस वजह से मुझे आया। बड़े तुरम खान सारे बनते थे, उसके ख़िलाफ़ लगे हुए हैं, दुकानें चमका रहे हैं, मतलब यानी बोलते थे जी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड बाबर आजम के दोनों हाथों के अंदर है। चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड को उसने अपने हाथों में रखा हुआ है। पाकिस्तान की क्रिकेट बाबर आजम चला रहा है। पाकिस्तान की क्रिकेट बाबर आजम ने बर्बाद कर दी है। पाकिस्तान की टीम को बाबर आजम ने बर्बाद कर दी है। बस यही लारे लपे लगाए हुए थे। उसकी वजह यह है क्योंकि वो घास नहीं डालता था मीडिया के लोगों को। जो इंटरव्यू करने वाले लोग होते हैं ना, या प्रोग्राम करने वाले, उनको वो घास नहीं डालता था, जिसकी वजह से वो सारे इसके खिलाफ होते थे। समझ आ गई? और सबकी दुकानें यूट्यूब पे चमकी हुई हैं। आज क्या हुआ? अब उसने अगर कप्तानी से रिजाइन किया है तो क्या हुआ? बस खत्म हो गया सब कुछ भाई। अगर उसके हाथ में पूरा क्रिकेट बोर्ड था, उसके हाथ में जब सब कुछ था, तो फिर तो वो शहनशाह तरीके से रहना चाहिए था ना उसको।
جب میڈیا کے لوگ، یہ جرنلسٹ، یہ رپورٹر، یہ کچھ کرکٹرز، یہ جب سب مل کے اپنے یوٹیوب چینل پہ دکانیں چمکاتے ہیں اور کہتے تھے کہ جی اسی نے کرکٹ برباد کر دی، اسی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، تو بھائی وہ پاگل ہے، پھر اس نے ریزائن دی ہے، اس کو نہیں دینا چاہیے تھا، لیکن اس نے زبردست فیصلہ کیا. لگتا ہے اس کو کسی کی بات سمجھ آ گئی ہے کہ بھائی پاکستان کرکٹ میں کچھ بھی نہیں ہے، اب پاکستان ٹیم میں کچھ بھی نہیں ہے، کپتان کی بےعزتی ہے، کیونکہ ہمارے پاس کچھ ہے ہی نہیں. ہم جیتتے ہیں تو تکے سے جیتتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس ٹیم کا کوئی پلان نہیں ہوتا، ہمارے پاس ٹیم کی کوئی سلیکشن نہیں ہوتی، کسی نمبر کی کوئی سلیکشن نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں بابر اعظم نے بہت اچھا سٹیپ لیا. اور پورے پاکستان میں جتنے بھی میڈیا میں لوگ کام کر رہے ہیں، صرف میں واحد بندہ تھا اور ہوں بھی جو بابر کو کھلے دل سے سپورٹ کرتا ہوں، اور بابر کو ہمیشہ اپنے یوٹیوب چینل کے ذریعے، ٹی وی پہ جب بھی بیٹھا یا ٹویٹر پہ یا جہاں سے بھی، میں اس کو ایک میسج دیتا تھا کہ بھائی آپ نے کپتانی نہیں کرنی، آپ چھوڑ دیں کپتانی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ میری وجہ سے اس نے چھوڑی ہے، میں اس کو میسج دیتا کہ بھائی چھوڑ دو، آپ ایز اے بیٹسمین کھیلو، ہمیں چاہیے کہ آپ پاکستان کے لیے رنز کریں، کیونکہ اب میں نہیں، ٹھیک ہے، ون آف دی گریٹسٹ پلیئر پاکستان کی ہسٹری میں ہے، ٹھیک ہے، ون آف دی گریٹسٹ پلیئر پاکستان ہسٹری میں ہے. اب سب کی بولتی بند ہو گئی. جاؤ پوچھو جا کے جس نے یہ بولا ہے، پورا پروگرام کرو جس نے یہ بولا، پوچھو اس بندے سے جا کے کہ بھائی تم نے کیا یہ بات کی ہے. تو میں تو ویسے ہی کہتا تھا کہ وہ پاکستان کا کنگ ہے، میں تو ویسے ہی کہتا تھا اس سے بڑا پلیئر ہے ہی نہیں کوئی، ٹھیک ہے. تو بابر اعظم کی جو رینکنگ نیچے آئی ہوئی ہے، ابھی بھی اس کے حالات برے نہیں ہیں. 16 اننگ ٹیسٹ کرکٹ میں کچھ بھی کرنے کے باوجود بھی اس کی 45 سے اس سے اوپر کی ایوریج ہے. 2 میچز میں اس نے رنز کرنے پڑے، اس کی رینکنگ خود ہی اوپر آ جانی ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں، پورا پاکستان یہ چاہتا ہے کہ آپ ایز اے پلیئر کھیلیں، اپنی پرفارمنسز دیں، اور کوشش یہ کریں کہ میری تو خواہش یہ ہے کہ بابر اعظم ریٹائر ہونے تک تینوں فارمیٹ کھیلتا رہے، اور مجھے امید ہے انشاءاللہ تینوں فارمیٹ وہ کھیلے گا، کیونکہ وہ جیسا پلیئر ہے ویسا پلیئر ہے ہی نہیں. خبر سامنے آ گئی ہے، بابر اعظم نے کپتانی سے استعفیٰ دے دیا ہے. بابر اعظم ایک طویل عرصے تک تینوں فارمیٹ کے کپتان رہے، یعنی کہ ٹیسٹ، T20 اور ون ڈے، لیکن اس کے بعد حالات کچھ ایسے ہوئے کہ انہوں نے صرف وائٹ بال کا کپتان بننا گوارا کیا اور انہوں نے ٹیسٹ چھوڑ دی، جس کے بعد ٹیسٹ جو ہے وہ ایشان مسعود پہ کو ذمہ داری دی گئی. اس سے قبل بھی بابر اعظم کو ایک دفعہ ہٹایا گیا، پھر شاہین شاہ افریدی کو لایا گیا، پھر شاہین شاہ افریدی کو کچھ عرصے بعد ہٹا کے دوبارہ بابر اعظم کو لایا گیا. خدا کے واسطے اس وقت میں ان اسٹیٹس میں نہیں جاؤں گا جن سے سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے کہ بابر اعظم کی کپتانی میں اتنے میچ 83 ون ڈے کھیلے، ان میں سے 48 جیتے، یہ تناسب رہا، اتنے T20 کھیلے، کہ آپ سب کچھ بنا سنوار کے ہمیں یہ بتائیں کہ بابر اعظم بہت اچھے کپتان تھے. بابر اعظم دنیا کے بہت اچھے کھلاڑی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور انہوں نے یہ اچھا ڈیسیجن لیا. اور دوسری طرف محمود بھائی جو کہہ رہے تھے کہ سرجری جو ہے وہ دھیرے دھیرے کام ہو رہا ہے، سرجری اس طریقے سے ہوگی کہ آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا. اسی سرجری کے نتیجے میں اگر آپ دیکھیں تو وہاب ریاض بھی گئے، رزاق بھی گئے، بہت سارے کوچز بھی گئے. اسی سرجری کے نتیجے میں حالیہ 1-2 دنوں میں محمد یوسف، ان کا بھی کلیش ہوا گیری کرسٹن سے، ان کو بھی گھر جانا پڑا. اب جبکہ ملتان ٹیسٹ میں انگلینڈ اور پاکستان آمنے سامنے ہوگی، اس سے قبل خیر اس ٹیسٹ میچ سے بس بابر اعظم کا لینا دینا تو نہیں ہے، شان مسعود کپتان کر رہے ہیں، لیکن بھائی ان کے سر سے بوجھ ہٹ گیا، اور یہ پاکستان کرکٹ کے لیے بہت اچھی بات ہے. کوئی ضروری نہیں ہے کہ دنیا کا بہت بڑا کھلاڑی جو ہے وہ بہت اچھا کپتان بھی ہو. پاکستان میں ماضی میں ہم نے کئی بار آزمایا کہ بہت اچھے بیٹسمین اور بہت اچھے بولر جو ہیں انڈیویجول کیمسٹری میں بہت اچھے تھے، لیکن پاکستان کے لیے وہ کارنامے انجام نہیں دے سکے، اور یہی حال بابر اعظم کا ہے. بابر اعظم نے بھی چیمپئنز کپ کھیلا، وہ اپنی اننگ کو بلڈ اپ کر رہے ہیں، سینچری بھی سب کچھ کیا، لیکن ان پہ پریشر تھا، اور ان کو بار بار یہی کہا جا رہا تھا کہ جو ایک ایگریسو کپتان ہوتا ہے. آپ دیکھیں نا، بنگلہ دیش کو شکست ہوئی ہے، بھارت نے جو شکست دی ہے وہ صرف کیپٹنسی ہے، کہ کس وقت روہت شرما نے ڈکلیئر کیا، کیا کھلاڑی استعمال کیا، اور ہم نے اکثر دیکھا. اور اس کے بعد بابر اعظم کی کپتانی میں
ہم T20 ورلڈ کپ میں گئے, ہم ورلڈ کپ میں گئے, ایشیا کپ میں گئے, سیریز گئے, کوئی بڑا ٹورنامنٹ بابر اعظم پاکستان کے لیے نہیں جتوا سکے ایز اے کپتان.